نبی نے جس کو خدا سے مانگا میرا عمر ہے میرا عمر ہے نبی نے جس کو خدا سے مانگا میرا عمر ہے میرا عمر ہے زمانے بھر میں ہے جس کا چرچا میرا عمر ہے میرا عمر ہے فاروق رضی اللہ تعالیٰ وہ انو وہ ہیں کہ جن کے بارے میں میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا. ایسی خصوصیات رکھنے والی شخصیت. بولو سبحان اللہ. بھائی جنہوں نے آدھی دنیا پر اسلام کا جھنڈا لہرا دیا, 22 لاکھ مربع میل کے حصے پر آپ نے اسلام کا جھنڈا لہرایا, کتنے کو 200-250 سال میں نہیں 10 سال کے عرصے میں. ہاں یہ وہ ذات عمر پاک ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ جس راستے سے گزرتے شیطان دیکھتا آپ آ رہے ہیں نا وہ راستہ بدل لیتا تھا. اور یہ ذہن میں رہے کہ شیطان راستہ وستہ نہیں بدلتا, لوگوں کو گمراہ کرتا ہے, پر یہ عمر فاروق ہے. ہاں ادھر شیطان کی بھی نہیں چلتی. اللہ اکبر کبیرہ. تو پہلے ذات عمر کو دیکھ کر شیطان غائب ہو جاتا تھا, آج ذکر عمر سے ہو جاتا ہے. ہاں پورا مجمع مفتی صاحب پورا مجمع بولے گا, میں بولوں گا میرا عمر ہے, میرے بعد آپ نے کہنا میرا عمر ہے. زمانے بھر میں ہے جس کا چرچا میرا عمر ہے میرا عمر ہے میرا عمر ہے میرا عمر ہے نبی نے جس کو خدا سے مانگا میرا عمر ہے میرا عمر ہے میرا عمر ہے میرا عمر ہے پیار ہے بس عمر یا عمر. ہاں بھائی کون بولے گا عمر یا عمر؟ تگڑی آواز چاہیے, پتا لگے کہ تمام صحابہ اور اہل بیت سے محبت کرنے والے جمع ہیں. ہاں عمر یا عمر کہنا ہے. آقا کا پیار ہے بس عمر یا عمر, آقا کا پیار ہے بس عمر یا عمر, حیدر کا یار ہے بس عمر یا عمر, حیدر کا یار ہے بس عمر یا عمر, ایسا سالار ہے بس عمر یا عمر, ایسا سالار ہے بس عمر یا عمر, دشمن پہ وار ہے بس عمر یا عمر. وہ جس کی ہے بقا سے کانپتا ہے ہر ایک شیطان ایک منافق, وہ جس کی ہے بقا سے کانپتا ہے ہر ایک شیطان ہر ایک منافق, وہ جس نے کفر کا کلمہ ڈھایا میرا عمر ہے میرا عمر ہے میرا عمر ہے میرا عمر ہے میرا مرشد میرا راہبر عمر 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 میرا مرشد میرا راہبر عمر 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 میرا راہبر عمر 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 میرا مرشد میرا مولا عمر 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 زمانے بھر میں ہے جس کا چرچا میرا عمر ہے میرا عمر ہے میرا عمر ہے میرا عمر ہے اپنی اولاد ہے اپنے بچوں بڑھ کر جس کو نبی کی اولاد سے محبت. سبحان اللہ. ہے اپنے بچوں سے بڑھ کر جس کو نبی کی اولاد سے محبت, وہ عشق والا وہ عدل والا میرا عمر ہے میرا عمر مجمع دونوں ہاتھ اٹھا کر بولے گا عمر یا عمر. آقا کا پیار ہے بس عمر یا عمر, آقا کا پیار ہے بس عمر یا عمر, حیدر کا یار ہے بس عمر یا عمر, ایسا سالار ہے بس عمر یا عمر, دشمن پہ وار ہے بس عمر یا عمر.